الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما والحمد لله على كل حال. محترم معزز بزرگان دین، نوجوانان اسلام، ملت اسلامیہ کی ماں اور بہنوں، آج اللہ کے فضل و کرم سے آٹھویں تراویح میں، اٹھارہویں تراویح میں 18ویں پارے کی تلاوت الحمدللہ کی گئی ہے. پارے کا نام ہے قد افلحا، اردو میں ترجمہ ہے پارے کا یقیناً کامیاب ہے. یقیناً کامیاب ہے، یہ اردو میں ترجمہ ہے. 202 آیتیں اس پارے میں موجود ہیں. 3 سورتیں پارے کا حصہ ہیں. پہلی سورت 118 آیتوں کی ہے جس کا نام سورہ مومنون ہے. دوسری سورت 60 پر 4 آیتوں کی ہے جس کا نام سورہ نور ہے، ماشاءاللہ. تیسری سورت الفرقان ہے، اس کی 20 آیتیں آج کے پارے میں موجود ہیں. انشاءاللہ کل باقی آیتیں آپ سنیں گے، انشاءاللہ سورہ فرقان کی. کل ملا کر الحمدللہ 18ویں پارے کے اندر 202 آیتوں کو اللہ پاک نے رکھا ہے. اور پہلا جو لفظ، جیسے میں نے تمہارے سامنے کہا، قد افلحا یہ پارے کا نام ہے. شروعات میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے 7 ایسی باتیں بیان فرمائی ہیں ترتیب کے ساتھ، کہ اگر یہ 7 باتیں کسی مسلمان کے اندر موجود ہوں تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے تاکید سے، پورے زور سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے تقویت کے ساتھ کہا، وہ مسلمان سچے معنی میں کامیاب، حقیقت میں وہ کامیاب ہے. قد افلحا، یقیناً کامیاب ہے وہ مسلمان، وہ مومن جس کے اندر یہ 7 باتیں پائی جاتی ہیں. 7 باتیں آپ کے سامنے انشاءاللہ میں ذکر کروں گا. اس کے بعد 12, 13, 14, 15 یہ 4 جو آیتیں ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ انسان کو کیسے پیدا کرتا ہے، مراحل کیسے طے ہوتے ہیں بچے کے پیٹ میں، یہ سارے مراحل قرآن مجید کے اندر آج کی نماز تراویح میں، بچہ پہلے کیسا ہوتا ہے، پھر کیسے تبدیل ہوتا ہے، پھر کیسے تبدیل ہوتا ہے، وہ 7 مرحلے، وہ بھی ایک نہیں دو نہیں، 7 مرحلے آج کی نماز تراویح میں اللہ نے بیان فرمائے ہیں. پھر اس کے بعد آدمی اگر حرام کھاتا ہے تو عبادت اس پر مشکل ہو جاتی ہے، حرام کھانے والے پر نماز بھاری پڑتی ہے، وہ چاہ کر بھی نماز نہیں پڑھ سکتا. عمل صالح اور عقل حلال، عمل صالح اور عقل حلال، یہ دونوں کو ملا کر آج کی نماز تراویح آیت نمبر 50 پر 1 میں اللہ نے بیان فرمایا ہے، اگر عمل آسان ہونا ہے، اگر عمل آسان ہونا ہے، اپنا کھانا اچھا رکھو، اپنی غذا اچھی رکھو، حلال روزی کھاؤ. وہ آیت تمہارے سامنے میں کچھ دیر کے بعد پڑھوں گا. ایک بڑی زبردست آیت، ہمارے ذہنوں میں عجیب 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 خیالات آتے ہیں، شیطان الگ الگ قسم کے وسوسے ڈالتا ہے اور ہمیں گمراہ کرنے کی کوشش کرتا ہے. کون کون سی جگہ پر، کس کس مرحلے میں شیطان ایک انسان کو گمراہ کرتا ہے، اور سب سے بڑا مرحلہ جب آدمی کی جان نکالی جا رہی ہو، اس وقت شیطان آ کر اس کی زبان سے کفر کا کلمہ ادا کروانے کی پوری کوشش کرتا ہے. آج کی نماز تراویح میں 2 آیتیں اس کے تعلق سے گزری ہیں، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کچھ احادیث میں تفسیر میں آپ کے سامنے کہوں گا. پھر اسی سورت کے آخر میں اللہ نے واضح کر دیا ہے، کوئی انسان بیکار نہیں پیدا کیا گیا، ہر انسان کے پیدا ہونے کا ایک مقصد ہے. افحسبتم انما خلقناکم عبثا، تم نے سوچ لیا ہے، تم نے سمجھ لیا ہے ہم نے تم کو بیکار پیدا کر دیا ہے، ایسے ہی دنیا بن گئی ہے، تم پیدا ہو گئے ہو، یہ ناٹک چل رہا ہے، یہ کوئی کھیل تماشا نہیں ہے، تم ایک مقصد سے پیدا کیے گئے ہو. یہ آخر میں اللہ تعالیٰ نے سورہ مومن میں، مومنون میں بیان کیا. پھر 60 پر 4 آیتوں کی ایک سورت، یقین مانیے کئی مدارس کے اندر، کئی مدارس کے اندر یہ سورت نصاب کے اندر ہے، بچوں کو باقاعدہ یہ سورت سلیبس میں پڑھائی جاتی ہے سورہ نور، اس لیے کہ اس سورت کے اندر اتنے احکامات ہیں، اتنے احکامات ہیں. یہ 60 پر 4 آیتیں یہ ایک سال پڑھائی جاتی ہیں، کتنی پھر بھی نا کافی ہیں. 60 پر 4 آیتیں سورہ نور کی یہ ایک سال پڑھائی جاتی ہیں، پھر بھی نا کافی ہیں. اللہ نے اتنے احکامات، اتنے مسائل اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ 60 پر 4 آیتوں میں رکھ دیا ہے.
زنا کرنے کے احکامات، اگر کوئی زنا کرتا ہے اسے کیا سزا ملنی چاہیے، غیر شادی شدہ ہے تو کیا سزا، شادی شدہ ہے تو کیا سزا، کوئی پاک عورت پر الزام ڈالتا ہے اس کی سزا کیا ہے، سبحان اللہ، لعان کسے بولتے ہیں، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں ان پر الزام لگا، اس کی برات آج کی نماز تراویح میں ہے، کسی کے گھر میں اندر جاتے ہیں کیسے جانا چاہیے، سلام کرنا ہے کیسے کرنا ہے، کون سے وقت میں جانا کون سے وقت میں نہیں جانا، ظہر کا نام لے کر عصر عشاء کی نماز کا نام لے کر اللہ پاک نے بیان فرما دیا ان اوقات میں جاؤ تو کیسے جاؤ، آداب کیسے لینے ہیں، یہ احکامات بیان کر دیے، پردے کے سارے احکامات نام لے لے کر، اس سے پردہ نہیں، اس سے پردہ نہیں، اس سے پردہ نہیں، کچھ نام اللہ نے تقریباً 14 نام اللہ نے لیے، ان کو چھوڑ کر دنیا میں ہر کسی سے عورت کو پردہ کرنا چاہیے، آج کی نماز تراویح میں موجود ہے سبحان اللہ، کسی مجلس میں بیٹھتے ہیں، کہاں مجلس میں بیٹھنے کے آداب ہیں آج، سبحان اللہ، آپ کسی مجلس کا حصہ ہوتے ہیں، مجلس میں کیسے بیٹھنا ہے، اللہ اکبر، مجلس سے اگر اٹھ کر جانا ہے کیسے اٹھ کر جانا ہے، آج نماز تراویح میں آپ نے آیت سن لی ہے سبحان اللہ، آج کی نماز تراویح میں، اور ایک مشہور آیت کریمہ 55 نمبر کی آیت، مسلمانوں کو دوبارہ عزت ملنی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے کچھ فرمائشیں ہم سے کی ہیں، کچھ احکامات اللہ نے ہم سے کی ہیں، 55 نمبر کی آیت، یہ کچھ مجمل خلاصہ ہے، مختصر خلاصہ ہے 18 پارے کا، الحمدللہ، میں پہلی چیز سے بات شروع کرتا ہوں ان شاء اللہ تعالیٰ، پہلا وہ جو 7 صفتیں ہیں جن کے رہنے سے اللہ نے تاکیدن اللہ نے کہا ایک مسلمان کامیاب ہے، میں صفتیں پڑھوں گا آپ میرے ساتھ چلنا انشاءاللہ تعالی، چلیں گے جی، اللہ کا لفظ ہے قد افلح المؤمنون، یقیناً کامیاب ہیں وہ مسلمان وہ مومن، الذین هم فی صلاتهم خاشعون، جو نماز پڑھتے ہیں پورے خشوع کے ساتھ، پورے خضوع کے ساتھ ڈرتے ہوئے نماز پڑھتے ہیں وہ مسلمان کامیاب ہے، پہلی چیز کیا ہے، پہلی چیز نماز نہیں جی، خشوع کے ساتھ نماز، خشوع کے ساتھ، خشوع کا لفظ ہے اس میں، الذین هم فی صلاتهم خاشعون، دوسرا لفظ والذین هم عن اللغو معرضون، وہ مومن کامیاب ہے جو کبھی بیکار چیزوں میں نہیں پڑتا، لغو باتوں میں نہیں پڑتا، کیا لغو ہے میں کہوں گا تمہارے سامنے، پہلے سن لیجئے گا، دوسری بات، تیسری بات، وہ مومن کامیاب ہے والذین هم للزکاۃ فاعلون، جو برابر زکات نکالتا ہے، جو برابر زکات کتنی ہوئی، تین، چوتھی بات، والذین هم لفروجهم حافظون، وہ مومن کامیاب ہے جو اپنی شرمگاہ کی حفاظت کرتا ہے، جو اپنی شرمگاہ کی حفاظت کرتا ہے، اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے، مگر صرف دو لوگوں کے ساتھ، ایک اپنی بیوی اور ایک لونڈی، اس کے علاوہ جس سے بھی وہ کرے گا وہ حد سے تجاوز کرنے والا ہے، کتنی باتیں ہو، چار، پانچویں بات، والذین هم لاماناتهم، وہ مومن کامیاب ہے جس کے پاس امانتیں رکھی جائیں تو وہ امانتوں کو واپس لوٹاتا ہے، کتنی ہوئی، پانچ، چھٹا، لِأَمَانَاتِهِمْ وَعَهْدِهِمْ، اللہ اکبر، وَعَهْدِهِمْ، وہ مومن کامیاب ہے جب وعدہ کرتا ہے، سبحان اللہ، وعدہ کرتا ہے تو وعدہ پورا کرتا ہے، وہ کامیاب ہے، کتنی ہوئی، کتنی باقی ہیں، ایک باقی ہے، پھر اس کو سن لو قرآن کیا کہتا ہے، اللہ اکبر، وَالَّذِينَ هُمْ عَلَى صَلَوَاتِهِمْ يُحَافِظُونَ، والذین هم علی صلواتهم يحافظون، وہ مومن کامیاب ہیں جو اپنی نمازوں کی حفاظت کرتے ہیں، نماز کو دو بار کہا گیا ہے، نماز کو دو مرتبہ کہا گیا ہے، ابھی ہمارا دل خوش ہو جائے گا، جس مسلمان میں یہ صفتیں پائی جاتی ہیں اگر ہم ترتیب سے ملا لیں تو 6 ہی ہیں، چونکہ نماز کو دو مرتبہ اللہ نے فرمایا ہے، اور ایک مرتبہ خشوع کے ساتھ اور ایک مرتبہ حفاظت کے ساتھ، کیا ملے گا اگر یہ 6 چیزیں یا یہ 7 چیزیں میرے اور تمہارے اندر آ جاتی ہیں تو ہمیں ملے گا کیا، اللہ اکبر، کیا ملے گا ہمیں، ہمیں ملے گا کیا جی، اللہ کا لفظ اتنا بڑا ہے تمہارے خواب و خیالوں سے بھی زیادہ ہے، تم سوچ بھی نہیں سکتے اللہ نے کیا کہا ہے، تمہیں کیا ملے گا، جس مسلمان میں سبحان اللہ یہ 6 یا 7 باتیں پائی جاتی ہیں، اللہ فرماتا ہے اولئک هم الوارثون، وہ وارث ہیں، وہ کیا ہے، وارث، کس کے وارث، اللہ اکبر، جنت الفردوس کے یہ وارث ہیں، جنت الفردوس کے یہ وارث ہیں، سبحان اللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو وراثت میں جنت الفردوس عطا فرمائی ہے، اولئک هم الوارثون الذین یرثون الفردوس، الذین یرثون الفردوس ہم فیہا خالدون، یہ 6 چیزیں تمہارے اندر لالو اے مسلمانوں، اللہ تمہیں جنت دے گا اور جنت الفردوس عطا فرمائے گا، سبحان اللہ، وارث کی جہاں بات آتی ہے، سبحان اللہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بڑی پیاری سی حدیث بیان فرمائی ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلی حدیث صحیح بخاری 2790 حدیث کا نمبر ہے، انشاءاللہ ضرور اس پر عمل کرنا،
رمضان میں بالخصوص اچھے کثرت سے اس پر عمل کرنا انشاءاللہ کریں گے. حدیث ایسی ہے, نبی فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, وَإِذَا سَأَلْتُمُ اللَّهِ, جب بھی ہاتھ اٹھاؤ جنت مانگنے کا, اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگو, فَاسْأَلُوهُ الفردوس, اے اللہ مجھے جنت الفردوس دے. کیا مانگو؟ ڈائریکٹ صرف اپنے لیے مانگیں گے, کس کس کے لیے مانگیں گے؟ پوچھتے ہیں کتنا بڑا دل ہے تمہارا. جی کس کس کے لیے مانگیں گے؟ ایک عربی نبی کے پاس آیا صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اس عربی نے کہا, بیت المال میں جو مال ہے مجھے دو. بڑے سخت انداز میں کہا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اونٹ بھر کر مال دینے کا حکم دیا. جب وہ جا رہا تھا اس نے ایک لفظ کہا, اللہ کے نبی مسکرا دیے, صحابہ بھی مسکرا دیے. اس نے کہا, اے اللہ تیری رحمت میں مجھے اور محمد کو رکھنا, باقی کسی کو بھی مت رکھنا. اس کے بعد نبی فرماتے ہیں صحابہ سے, یہ زیادہ گمراہ ہے یا اس کا اونٹ؟ اونٹ سے زیادہ یہ مجھے گمراہ نظر آتا ہے. اضل ام بعیر, اضل ام بعیر. ہماری دعائیں جب ہاتھ دعاؤں کے لیے اٹھاتے ہیں, کس کس کے لیے مانگنا ہے؟ سبحان اللہ, یہاں سے شروع کرتے ہیں. کس کے لیے مانگنا ہے؟ زور سے جی, امت کے لیے مانگنا. اللہ جزائے خیر دے, اللہ جزائے خیر دے. مانگو میرے بھائی, اللہ کے لیے مانگو, اللہ کے لیے مانگو. اس وقت ہمارے گھر سے زیادہ ہماری امت کو دعاؤں کی ضرورت ہے. اس وقت ہمارے درد سے زیادہ امت کا درد بڑا ہے. میں نے اس سے پہلے بھی کہا تھا, شیخ التفسیر عبد القبیر صاحب 90 پر 6 سال کی عمر پائے الحمدللہ. 70 سال عمر آباد میں انہوں نے 70 سال تفسیر پڑھائی انہوں نے. ان کی تفسیر کی عمر 70 سال ہے. جتنے لوگ آپ یہاں دیکھ رہے ہیں بنگلور میں, جو مدنی دکتور تقریباً لوگ ان کے شاگرد ہیں. سبحان اللہ, بہت اللہ نے علم دیا. وہ جا رہے تھے حج کے سفر پر, تو کسی نے کہا, شیخ مجھے دعا کیجیے. کہا, نہیں جی, تمہارے سے زیادہ آج امت مجبور ہے, تمہارے سے زیادہ آج امت مجبور ہے. صحیح کہا شیخ التفسیر نے رحمہ اللہ, اللہ ان کی مغفرت فرمائے. آج امت کے لیے دعا کیجیے, اس کے بعد کس کے لیے کریں گے؟ جی ماں باپ کے لیے کریں گے, ٹھیک ہے. اس کے بعد ادھر سے بیچ میں ذرا دیکھیں گے آتا کیا لفظ ہو. جی کس کے لیے کریں گے؟ ادھر سے بھائی, زور سے, رشتہ داروں کے لیے. ایک دو تینوں طرف پوچھ لیا, کون بھی استاد کا نام نہیں لے رہا ہے. اللہ اکبر. اساتذہ کے لیے نہیں مانگیں گے آپ؟ سبحان اللہ, استاد کے لیے کبھی دعا نہیں مانگیں گے؟ انا للہ و انا الیہ راجعون. حضرت علی کہا کرتے تھے, میرے ماں باپ مجھے آسمان سے نیچے آنے کا ذریعہ بنے, اور میرے استاذ نیچے سے اوپر آسمان پر اٹھنے کا ذریعہ بنے. آج جو بھی ہم ہیں ہمارے اساتذہ کی وجہ سے ہیں. سبحان اللہ, جو بھی ہم نے سیکھا ہے, کچھ بھی ہم نے سیکھا ہے, جب ہاتھ اٹھاتے ہیں, اے اللہ تبارک و تعالی مجھے جنت عطا فرما, جنت الفردوس عطا فرما. ایک لفظ بخیلی نہ کیجئے گا اللہ کے لیے, بخیلی نہ کیجئے گا اللہ کے لیے. اے اللہ میرے ماں باپ کو اور میرے روحانی ماں باپ, میرے روحانی ماں باپ جنہوں نے میری روح کو ٹھیک کیا ہے, مجھے بولنا سکھایا ہے, مجھے چلنا سکھایا ہے, نماز کا طریقہ سکھایا ہے, اے اللہ ان کو بھی میرے ساتھ جنت میں رکھے. انشاءاللہ مانگیں گے جی, یہ ہمارا حق ہے میرے بھائی, ہمارا حق ہے. نماز میں خشوع اور خضوع, یہ حدیث سن لیجئے. اس کے بعد ایک بڑی پیاری سی حدیث ہے, نبی فرماتے ہیں جب بھی جنت مانگو فردوس مانگو, اس لیے کہ وہ اوسط الجنہ ہے, آل الجنہ ہے, اس کے اوپر عرش ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا, اور اسی سے ساری نہریں بہتی ہیں. سبحان اللہ, اللہ سے جنت الفردوس مانگیں گے انشاءاللہ. دوسرا, یہ حدیث تمہارے بڑے کام آئے گی. ہر ایک کا دنیا میں جتنے بھی لوگ پیدا ہوتے ہیں, ان کا ایک گھر جنت میں بھی ہے اور ایک گھر جہنم میں بھی ہے. کہاں؟ جی ہاں, یہ میں نہیں, نبی فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, جتنے بھی لوگ ہیں مسلمان ہو کے غیر مسلم, سب کے ہیں. حدیث سن لیجئے گا ضرور انشاءاللہ تعالی. ما منکم من احد الا له منزلان, تم میں جتنے بھی لوگ ہیں اس میں سے سبحان اللہ ہر ایک کو اللہ نے دو گھر رکھے ہیں, منزل فی الجنہ و منزل فی النار, ایک جنت میں ہے ایک جہنم میں ہے. فاذا مات, جب آدمی مرتا ہے, فدخل النار, اور اس کا ٹھکانہ جہنم میں چلا جاتا ہے, تو اس کا ایک گھر کہاں باقی ہے؟ جنت میں. ورث اہل الجنہ منزلہ, وہ گھر کے وارث جنتی ہو جاتے ہیں. سبحان اللہ, اس گھر کے وارث جنتی ہو جاتے ہیں. بالکل اسی طریقے سے جو گھر جہنم میں ہے, جہنمی اس کا وارث ہو جاتا ہے. یہی لفظ ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے آج کی نماز تراویح میں استعمال فرمایا ہے, اللہ تمہیں وارث بنائے گا. ایک گزارش کے ساتھ بات آگے لے کر جاتا ہوں, ہر چیز پر میں بات نہیں کروں گا. نماز میں خشوع اور خضوع کیسے آتا ہے, کیا کرنے سے نماز میں خشوع اور خضوع آتا ہے؟ میں نے ہر سال کچھ لفظ کہے ہیں, اس مرتبہ میرے پاس اتنا زیادہ ٹائم بچا ہوا نہیں ہے. میں حضرت علی کا ایک لفظ پڑھ دیتا ہوں. کن کا؟
حضرت علی رضی اللہ عنہ کا نماز پڑھیں گے ایسا جی؟ نماز میں جو ہے بالخصوص بڑی غلطیاں ہماری ہوتی ہیں، اگر کوئی بھی انسان آپ کو تنبیہ کرے تمہاری نماز صحیح نہیں ہے، حدیث سے ثابت کرے، اللہ کے لیے مان لو اور اس کا شکریہ ادا کرو انشاءاللہ تعالی. نماز میں حضرت علی فرماتے ہیں خشوع خضوع کیسے آئے گا؟ سبحان اللہ. ان علی بن ابی طالب، علی بن ابی طالب اردو میں ترجمہ کرتا ہوں، وقت کم ہے. خشوع دل کے عجز و انکساری کا نام ہے. یہ ذرا بھاری اردو ہو گئی میں جانتا ہوں، جی ہاں، علماء کی مجلس کے لیے ٹھیک ہے یہ، لیکن ہماری، میری اور آپ کی مجلس کے لیے صحیح نہیں ہے. خشوع دل کے عجز و انکساری کا نام ہے. سبحان اللہ، پہلا لفظ میں اس کو اچھے سے واضح کر دیتا ہوں. دل میں ڈر رہے، نماز میں جب آدمی کھڑا ہوتا ہے دل میں ڈر رہے اور دماغ اس طرف رہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے دیکھ رہا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ، یا پہلا لفظ تو یہ ہے میں اللہ کو دیکھ رہا ہوں، اگر وہ نہیں لا سکتے اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے دیکھ رہا ہے، یہ تصور کے ساتھ نماز میں کھڑے رہے. اور صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین ایک اور چیز کر لیتے تھے نماز میں، یہ میری زندگی کی آخری نماز ہو سکتی ہے، ہو سکتی نہیں ہو سکتی، یہ میری زندگی کی لاسٹ نماز ہو سکتی ہے. اب اسے پڑھنے کا طریقہ کتنا اچھا ہوگا آپ انشاءاللہ دماغ میں لا لیجئے گا. اللہ ہماری نمازوں کو اچھی کرے. لگو جنتی لوگ وہ ہیں کامیاب جو لگو نہیں کرتے ہیں. کیا نہیں کرتے؟ زور سے لگو. لگو کسے بولتے ہیں؟ لگو کسے بولتے ہیں؟ ماشاءاللہ، اس سے غور سے دیکھ رہے ہیں آپ، اللہ جزائے خیر دے آپ کو. جی ہاں، چھ میں ایک چیز ہے، چھ نہیں بولوں گا، وقت پورا ہو جائے گا. ایک چیز ہے لگو. لگو کسے بولتے ہیں؟ میں ہی بول دیتا ہوں، وقت بہت کم ہے. الگ ہر وہ کام، انشاءاللہ عمل کریں گے میرے بھائیوں، میرے نوجوان دوستوں، خاص کر آپ سے، ہر وہ کام، سبحان اللہ، ہر وہ کام اور ہر وہ بات، دونوں چیزیں، ہر وہ کام اور ہر وہ بات، سبحان اللہ، جس کا نہ دنیا کا فائدہ ہو اور نہ آخرت کا فائدہ ہو. ہر وہ کام اور ہر وہ بات جس میں نہ دنیا کا فائدہ اور نہ آخرت کا فائدہ ہے، مسلمان وہ نہیں کرتا کبھی. اللہ اکبر، مسلمان وہ کام نہیں کرتا ہے، سبحان اللہ. اور اللہ کو ایسے کام پسند نہیں ہے. آپ لگا لیجئے کتنے کام ہیں وہ، سبحان اللہ، لگا لیجئے کون کون سے کام ہیں جس میں نہ دنیا میں فائدہ ہے نہ آخرت کا فائدہ ہے، آپ ذہن میں لا لیجئے گا. میں تفسیر میں نہیں جاؤں گا انشاءاللہ، میں اللہ سے بھیک مانگ کر بات آگے لے کر چلتا ہوں. اللہ یہ چھ چیزوں پر تادم حیات ہمیں عمل کرنے کے اللہ توفیق عطا فرمائے. اس کے بعد میرے بھائی سات مرحلے، بس ایک لفظ تمہارے سامنے کہوں گا. بچہ جو اسٹپ بائی اسٹپ پیدا ہوتا ہے، 12, 13, 14, 15، یہ چار آیتوں میں اللہ نے بتا دیا ہے کیسے اللہ بچے کو پیٹ میں پیدا فرماتا ہے. سبحان اللہ، میں کچھ نہیں کہوں گا آپ کے سامنے، اتنا کہتا ہوں آج کا بڑے سے بڑا ڈاکٹر بھی، یہ چیلنج ہے، سبحان اللہ، بڑے سے بڑا ڈاکٹر بھی جو اللہ نے بیان کیا ہے بچے کے تعلق سے، وہ کوئی ڈاکٹر بیان نہیں کر سکتا. میں نہیں کہتا ہوں، یہ یورپ کا ایک بہت بڑا ڈاکٹر ہے، انگریزی نام اور جاپانی نام میرے ذہن میں رہتے نہیں، 100 بار رٹا مارا تو بھی نکل جاتے ہیں. اس نے لکھا ہے یہی آیت، آج کی نماز تراویح کی آیت اس نے لکھی ہے، اور اپنی کتاب میں سٹارٹنگ میں اس نے لکھا ہے، میں پوری زندگی بتا دیا، مگر اتنا اچھا جو قرآن میں محمد کے، اس کا لفظ ہے، محمد کے قرآن میں جو بتایا گیا ہے اتنا اچھا میں آج تک نہیں بتا پایا. میں پڑھتا ہوں آیت اس لیے کہ آیت اتنی اچھی ہے، دنیا کا بڑے سے بڑا ڈاکٹر بھی، اور آپ سے میں ایک سوال کرتا ہوں انشاءاللہ، وہ چیز بتا نہیں پاتا ہے. آیت اس طریقے سے ہے، قرآن مجید میں اللہ فرماتا، سبحان اللہ، وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ، سنیں گے یار یا وسوسے کے بارے میں سنیں گے؟ کس کے بارے میں سنیں گے؟ یہ چیز یہ سن لیجئے، وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ سُلَالَةٍ مِنْ طِينٍ، یہ ذرا میرے ساتھ چلیں انشاءاللہ، اللہ کے لیے، یقیناً ہم نے انسان کو بجتی ہوئی مٹی سے پیدا کیا. کس کی؟ ایسی مٹی جس میں مارے تو آواز آنا، کھنکھناتی ہوئی مٹی، بجتی ہوئی مٹی سے اللہ نے پیدا کیا، پہلا لفظ. ثم جعلناہ نطفتا فی قرار مکین، اس کے بعد اس مٹی کو اللہ تعالیٰ نے نطفہ بنایا اور ایک محفوظ جگہ پر رکھا. دوسرا، تیسرا، ثم خلقنا النطفة علقا، پھر اس نطفے کو ہم نے، اللہ فرما رہا ہے، خون کی شکل عطا فرمائی، جمع ہوا خون بنایا. تیسرا، چوتھا، فخلقنا العلقة مضغة، اللہ اکبر، پھر اس جمے ہوئے خون کو ہم نے گوشت میں تبدیل فرمایا. کتنے مرحلے ہوئے؟ چار. پھر پانچواں، فخلقنا المضغة عظاما، پھر اس کے بعد اس گوشت کو، اس جمے ہوئے گوشت پر ہم نے ہڈیاں چڑھا دی اطراف سے. وہ فکسونا العظام لحما، پھر اس کے بعد ہڈیوں کے اوپر ہم نے گوشت چڑھایا. کتنے مرحلے ہوئے؟ چھ. آخری مرحلہ، یہ سب ہونے کے بعد اللہ فرماتا ہے، ثم انشأناہ خلقا آخر،
یہ ساتواں مرحلہ ہے، یہ سب ہونے کے بعد روح ڈال کر ہم ایک ایسا بچہ باہر سے نکالتے ہیں جو سب سے بہترین ہے۔ خود اللہ تعریف فرماتا ہے، فتبارک اللہ احسن الخالقین، فتبارک اللہ احسن الخالقین، بابرکت ہے اللہ کی ذات، سب سے بہترین پیدا کرنے والا ہے وہ، سبحان اللہ۔ یہ سات مرحلے میں نے گنائے ہیں۔ وہ ڈاکٹر لکھتا ہے، اتنا اچھا میری زندگی کا پورا ایکسپیرینس میں بازو رکھ دیتا ہوں، اتنا اچھا آج تک میں نہیں بتا پایا، سبحان اللہ۔ لوگوں نے اس پر انگلی اٹھائی ہے، قرآن میں کوئی بات اچھی آ جاتی ہے لوگوں کو ہضم نہیں ہوتی، انگلی اٹھائی ہے، لوگوں کا لفظ ہے، میرا لفظ نہیں۔ ہو سکتا ہے محمد نے، لوگ کہتے ہیں کسی عورت کے پیٹ کو چیرا ہوگا، اندر سے دیکھ کر یہ لکھا ہوگا، کیسے مرحلہ وار 1 2 3 4 5 6 7 یہ مرحلے، سبحان اللہ۔ وہ غیر مسلم ڈاکٹر وہ کہتا ہے یہ ممکن ہے کہ اندر دیکھ کر لکھا جا سکتا ہے، مگر اتنی چھوٹی ہوتی ہے وہ چیز، اسے 100 مرتبہ بڑا کرنا پڑے گا یہ لکھنے کے لیے، اور اس کے لیے مائکروسکوپ کی ضرورت ہے، اور محمد کے زمانے میں مائکروسکوپ نہیں تھا۔ میرے بھائی یہ وہ آیتیں ہیں، دنیا پوری ہار جاتی ہے اسی ایک آیت کے مقابلے میں۔ 1400 سال پہلے یہ اسٹیٹمنٹ قرآن کیسا دے سکتا ہے، سبحان اللہ۔ ہماری ذمہ داری ہے، پڑھنے والے بچوں سے میں کہوں گا، سبحان اللہ، دعوت کا کام کرنے والے بچوں سے، ایسی سینکڑوں آیتیں ہیں قرآن میں، دنیا ہار جاتی ہے ان آیتوں کے سامنے، ان آیتوں کو نکالیے گا۔ میں چھوٹی مثال بولتا ہوں، سورہ رحمان میں ایک آیت ہے، مرج البحرینی یلتقیان بینہما برزخ اللہ یبغیان فبأی آلاء، جی ہم نے دو سمندر چلا دیا، اللہ فرماتا ہے ان دونوں کے بیچ میں ہم نے ایک پردہ ڈال دیا، سبحان اللہ۔ 1400 سال پرانی آیت ہے، جی ہاں ہم جانتے ہیں، مگر ہم نے کبھی تحقیق نہیں کی۔ آج ایک نیا آدمی تحقیق کرتا ہے تو ہم یہ کہتے ہیں یقیناً ہمارے قرآن میں پہلے سے موجود ہے۔ میرا سوال مسلمانوں سے ہے، تم سو رہے تھے؟ اتنی آیتیں اللہ نے قرآن میں بیان فرمائی ہیں، اگر پہلے سے تم دنیا کو بتاتے، ہزاروں لاکھوں لوگ مسلمان ہو جاتے۔ میرے بھائی آج کی نماز تراوی کی آیت ہے، وقت ہمارے پاس کم ہے، اللہ سے ہم بھیک مانگتے ہیں، اللہ قرآن پہ تدبر کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ ایک بڑی اچھی سی آیت آج کے لیے بہت ضروری ہے، وہ آیت کے ساتھ آج کا یہ درس انشاءاللہ تعالی ہم ختم کر دیں گے۔ جو وسوسے ہمارے دماغوں میں آتے ہیں، بہت اچھی آیت کریمہ ہے، آیت نمبر 90 پر 7، آیت نمبر 90 پر 8، اس کے ساتھ آج کا یہ درس ختم کر لیں گے انشاءاللہ۔ سنیں گے میرے بھائی؟ جی میں پہلے یہ آیت پڑھنے سے پہلے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کی ایک حدیث پڑھتا ہوں۔ صحابہ کرام نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ فرمایا، میں انہی کا لفظ صحیح مسلم کا پڑھتا ہوں، عن ابی ہریرہ قال جاء، یہ تقریباً لوگوں کی زندگی میں ہوتا ہے، یہ جاء ناس من اصحاب رسول اللہ، کچھ صحابہ آئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، انہوں نے سوال کیا، سوال کیا ہے دیکھو، انا نجد فی انفسنا، ہمارے ذہن میں ایسے ایسے خیالات آتے ہیں، صحابہ نبی سے پوچھ رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، ما یتعاظم احدنا ان، اتنے بڑے ہیں، اتنے خراب خیالات آتے ہیں، اگر ہم بولیں گے تو ہم کافر ہو جائیں گے۔ آتے نہیں آتے خیالات؟ ذرا بولو، آتے نہیں آتے ہیں؟ ہم زبان کھولیں گے تو ہم کافر ہو جائیں گے، اللہ اکبر۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان سے سوال کرتے ہیں، قال وجدتموه، ایسا ہوتا ہے تمہارے ساتھ، تمہارے ذہنوں میں یہ باتیں آتی ہیں؟ قالوا نعم، ہاں اللہ کے نبی، ہمارے ذہنوں میں آتی ہے، اللہ اکبر۔ نبی فرماتے ہیں، ذالک الصریح الایمان، ذالک الصریح الایمان، باتیں آتی ہیں تم دباتے ہو اندر، ان باتوں کو باہر نہیں کہتے ہو، صحیح معنی میں یہی ایمان ہے، اللہ اکبر۔ ایک بات ذہن میں رکھ لو نوجوان دوستوں، کتنا بھی غلط خیال آئے اس پر پکڑ نہیں ہے، اس پر پکڑ نہیں ہے جب تک کہ دو کام ہم نہیں کرتے، جب تک کہ دو کام، کوئی بھی خیال، کوئی بھی خیال آئے، خیالات پر پکڑ نہیں ہے، سبحان اللہ، دو کام ہمیں نہیں کرنا ہے۔ کیا نہیں کرنا؟ دو کام، وہ بھی حدیث بخاری، صحیح بخاری 5260 پر 9، حدیث کا نمبر ہے، نبی فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، ما لم تکلم او تعمل، کیا نہیں کرنا ہمیں؟ یہ دو چیزیں، یہ دو چیزیں، ما لم تکلم او تعمل، کبھی اسے بولنا نہیں، زبان سے کبھی بولنا نہیں، سبحان اللہ، ان خیالات کو زبان سے ادا نہیں کرنا، اور کبھی اس پر عمل نہیں کرنا۔ یہ دو کام نہیں کریں گے، وہ خیال کو دبانے پر ثواب ہے، اللہ اکبر۔ اس خیال کو دبانے پر، جب جب خیال آئے گا، جب جب تم دباؤ گے، اللہ تبارک و تعالیٰ ایمان کو بڑھائے گا اور ثواب ملتا جائے گا، سبحان اللہ، ملتا جائے گا۔ یہ خیالات آتے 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 کہاں تک پہنچتے ہیں، وہ حدیث بہت بڑی ہے، تمہاری اور میری زندگی میں، شاید ہر ایک کی زندگی میں یہ چیز ہوگی انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ۔ نبی فرماتے ہیں، اس حدیث کے ساتھ بات ختم کر لیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ کیا ہے؟ اللہ نے شیطان کو ہمارے ذہن میں بیٹھنے کی طاقت دے دی ہے،
ہمارے سینے میں بیٹھ سکتا ہے، ذہن میں بیٹھ سکتا ہے، اتنی اللہ نے طاقت دی. اس وقت حضرت آدم نے فرمایا اے اللہ میرا کوئی بچہ نہیں بچ پائے گا، اس کو اتنی تو نے طاقت دے دی ہے وہ ذہن میں گھس کر خیالات ڈال سکتا ہے. تو اللہ نے فرمایا اس کو ڈالنے دو، 70 سال. کتنے؟ 70 سال اگر تیرا بیٹا گناہ کرے گا اور 2 منٹ میں توبہ کرے گا تو میں معاف کر دوں گا، صرف 2 منٹ کی توبہ میں میں معاف کر دوں گا. یہ تحفہ اللہ نے آدم کو دیا، پھر خوش ہو گئے حضرت آدم علیہ السلام. یہ سن لیجئے، کہیں ہماری زندگی ایسی نہ ہو. ابو داؤد 1550/2، یہ حدیث ذہن میں رکھو میرے بھائیو، اللہ کے لیے یہ تحفہ سمجھ لو آج کی رات کا انشاءاللہ. اللہم انی اعوذ بک من الحرم. آدمی مر رہا ہے، آدمی مر رہا ہے، اس وقت شیطان آ جاتا ہے سامنے اور اگر اسے اکساتا ہے کبھی تکلیف میں، زبان سے کوئی ایسا لفظ نکل جائے جس سے اللہ ناراض ہو جائے، کبھی زبان سے کفر کا کلمہ نکل جائے اللہ کے خلاف، رسول کے خلاف، قرآن کے خلاف، دین کے. اسی لیے نبی فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، مرنے والے کی تکلیف کو کوئی نہیں جانتا، اسے یہ بھی نہیں بولنا پڑھو جی لا الہ، نہیں بولنا، اسے نہیں بولنا لا الہ الا اللہ پڑھ لو بھی نہیں بولنا. وہ تکلیف میں نہیں پڑتا جو، تو پھر وہ بڑا مسئلہ ہو جائے گا مسئلہ. اسی لیے اللہ کے نبی فرماتے لقینو موتاکم، تم سامنے پڑھو، سبھی لوگ جتنے لوگ بیٹھے ہیں وہ پڑھو لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، کثرت سے پڑھو، اس کے ذہن میں بات آئے گی اور وہ بھی مرتے مرتے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پڑھ لے گا. سبحان اللہ، کسی کا حادثہ ہو گیا ہے، ابھی وہ تڑپ رہا ہے، کبھی کبھی ہم ہاتھ میں اٹھا لیتے ہیں، اب اس جگہ پر ہم پہنچ جاتے ہیں تو ہماری ذمہ داری ہے، اگر وہ مسلمان ہے تو ہم کثرت سے اس کے سامنے لا الہ الا اللہ ہم پڑھیں. پڑھو بول کر اسے نہ بولیں، وہ مرحلہ بڑا خطرناک ہے. اللہ کے نبی فرماتے ہیں، یہ دعا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے، سبحان اللہ. اللہم انی اعوذ بک من الحرم و اعوذ بک من الحجم و من الغرق و اعوذ بک ان یتخبطنی الشیطان عند الموت. بہت اچھی دعا ہے، اے اللہ تبارک و تعالی میں بہت زیادہ بڑھاپے سے تیری پناہ چاہتا ہوں، اتنا زیادہ ضعیف ہو جاؤں کہ لوگ پکڑ کر اٹھائیں، لوگ بالکل ضعیف وہ نہیں، اے اللہ تبارک و تعالیٰ دب کر مرنے سے، کسی کے کوئی زلزلہ آ جائے نیچے دب جاؤں، اس سے میں تیری پناہ چاہتا ہوں. دوسرا، تیسرا، اے اللہ ڈوب کر مرنے سے. کیا ڈوب کر مرنے سے؟ پڑھیے گا یہ دعائیں، بچوں کو سکھائیے گا، نظروں کے سامنے بچے مر جاتے ہیں ڈوب کر. ڈوب کر مرنے سے اے اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں. اور چوتھا لفظ نبی کا، اے اللہ میں تیری پناہ میں آتا ہوں کہ موت کے وقت شیطان مجھے گمراہ نہ کر دے. موت کے وقت یہ آیت کریمہ آج گزری ہے میرے بھائی، اس کے علاوہ ایک بہت بڑی صورت، وقت ہمیں پرمیشن نہیں دے رہا. اللہ سے دعا ہے اللہ تبارک و تعالی جو کچھ ہم نے کہا اور جو رہ گیا ہے اللہ سب پر ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. سورہ نور کے احکامات پر اللہ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ وہ جو 6 صفتیں ہیں ان کو اپنانے کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے. جو بیمار ہیں اللہ شفا عاجلہ کاملہ عطا فرمائے. آمین بولو میرے بھائی. بہت سارے لوگ بیمار ہیں تمہاری مجلس کی، ابھی آنے سے پہلے بھی ایک بہن باقاعدہ ریکویسٹ کر کے بھیجی ہے، اس لیے سب سے میری گزارش ہے جو بیمار ہیں اللہ ان کو شفا عاجلہ کاملہ عطا فرمائے. باقی جو ہمارا رمضان ہے اللہ صحت کے ساتھ گزارنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے. اللہ جو عبادتیں نہیں ہو پائی ہیں اللہ آنے والے رمضان میں وہ عبادتیں کرنے کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے. اللہ قرآن کا حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ قرآن کا حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ ریاکاری سے بچائے، اللہ دکھاوے سے بچائے. اللہ ایسا عمل کرنے کی توفیق دے جس سے اللہ راضی ہو، وہ نبی کے طریقے پر ہو، اس میں اخلاص بھی شامل ہو. آمین. وصلی اللہ علی النبی الکریم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.